الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وأحمد المجتبى وعلى آله الأتقياء وأصحابه الأسفية أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممتلين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ فعین اللہ صورت عالِ عمران کی آیت نمبر چھپن سے لے کر آیت نمبر ترے سٹھ تک میں نے تلاوت کی ہیں ابھی ہم ان کا ترجمہ اور تفسیر سیکھیں گے پہلے ہم ترجمہ کرتے ہیں پیچھے عیسیٰ علیہ السلام والسلام کا ذکر تھا کہ بعض لوگ ان کے بارے میں غلط نظریات رکھتے ہیں اور بعض لوگوں کے ٹھیک نظریات ہیں بہرحال وہ لوگ جو کافر ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا ہم اذابَََ فوا دب ہم عذابن میں ان کو دنیا اور آخرت میں سخت ترین عذاب دوں گا وَمَا لَهُمْ مِن ناصرین اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا آمن الصَّالِحَاتِ الصالحات بہرحال جو لوگ ایمان لے آئے بھلے کام کیے فعی و ان کو اللہ ان کا اجر پورا دے گا واللہ لا يحب الظالمین اور اللہ کو بھی انصاف لوگ پسند نہیں آتے ذالک کا نتلو من کمن آیات یہ ہم پڑھتے ہیں آپ پر آیات احکام و ذکر الحکیم اور تحقیقی باتیں ان مثل عیسیٰ عند اللہ کا مثل آدم عیسیٰ کی مثال علیہ السلام اللہ کے نزدیک جیسے آدم ہے خلقہ من تراب پیدا کیا اس کو اللہ نے مٹی سے کن فکوم پھر فرمایا اس کو ہو جا پس وہ ہو گیا الحق و مرغبک حق ہے تر غب کی طرف سے فلا ت من المترین تو آپ شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جائیے فمن حاج جک من, بعد من العلم بس جو کوئی جھگڑے آپ سے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں علم آ جانے کے بعد فقل تعل و أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ و تو آپ فرما دیجیے آ جاؤ ہم اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں تم اپنے بیٹوں کو بلاؤ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ ہماری بیٹیاں اور تمہاری بیٹیاں یعنی ہماری عورتیں اور تمہاری عورتیں وَأَنفُسَنَا انفسنا و ہم خود اور تم یعنی ان سب کو اکٹھا کر لیتے ہیں سمہ نبتہل پھر ہم التجا کرتے ہیں مباہلہ کرتے ہیں فنجع اللعنت اللہ علی تلکاظبی ہم لعنت ڈالیں گے جھوٹوں پر کہ اللہ کی لانت ہو جھوٹوں پر ان انَََََََََََََََََحاد القصص الحق بے شک یہ واقعہ سچا ہے یہ سچا بیان ہے و ان اللہ واماً الٰٰ اللہ اور کوئی معبود نہیں سوائے اللہ كے وا عزيز الحکیم اور بے شک اللہ وہی زبردست حكمتوں والا ہے فَن طول بس اگر وہ قبول نہ کریں فعن فن طلّّ فِاََََََََََََلّ اگر وہ اعراض کریں فَ اللّہ علیم بالمفسدین تو اللہ فساد کرنے والوں کو خوب جانتے ہیں پیچھے جناب عیسیٰ علیہ صلاحت والسلام کا ذکر ہوا ان کی نزول کے متعلق ان کی حیات کے متعلق بعض لوگوں نے یہود نے یہ عقیدہ رکھا کہ عیسیٰ علیہ صلاحات والسلام قتل ہو گئے ان کو دفنا دیا گیا نصارہ کا یہ عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھایا گیا پھر زندہ ہوئے پھر آسمان پر اٹھائے گئے اور امت محمدیہ علی صاحب حسلاط و تسلیم ان کا عقیدہ یہ ہے کہ جناب عیسیٰ علیہ السلام وما قتل ہو ما سلب ہو نہ وہ قتل ان کو کیا گیا نہ ان کو سولی پر چڑھایا گیا نہ ان لوگوں نے قتل کیا نہ ان لوگوں نے سولی پر چڑھایا ولیکن شبِ اعلیٰ معاملہ ان پر مشتبہ کر دیا گیا آگے فرمایا برغفعہ اللہ علی اللہ نے ان کو آسمانوں پر اٹھا دیا اور یہی صحیح عقیدہ ہے تو اس عقیدے پر جو کاربند ہیں وہ ایمان والے ہیں اور جو اس عقیدوں کو چھوڑے ہوئے ہیں وہ کافر ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا اور عَذَابًا شَدِيدًا جو لوگ کافر ہیں میں ان کو دردناک عذاب دوں گا دنیا اور آخرت میں ذلیل ہوں گے دنیا میں بھی ذلت اور آخرت میں بھی ذلت آخرت میں دردناک عذاب و مال اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا قیامت کے دن مدد ہوگی ایمان کی وجہ سے جو ایمان والا ہوگا اس کے کئی معامل اور مددگار ہوں گے رسول بھی سفارشی ہوں گے ایمان والوں کے ایمان والے بھی سفارشی ہوں گے ان کے اعمال بھی کچھ ایسے ہوں گے جو ان کے لیے سفارش کریں گے قرآن حکیم بھی ان کے لیے سفارش کرے گا جن نمازوں کی حفاظت کی وہ بھی اس کے مددگار اور معامل ہوں گے حتیٰ کہ جن کو پڑھایا بچوں کو اپنے بچوں کو نیک بنایا وہ بھی سفارشی ہوں گے تو ایمان کی بدولت سفارشی کئی اکٹھے ہو جائیں گے لیکن جو کاف کافر ہیں ان کا ایمان ہوگا نہیں ایمان نہ ہونے کی وجہ سے ان کا قیامت کے دن کوئی مددگار نہیں ہوگا آگے فرمایا وَأَمَّ الَّذِينَ آمُنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جو لوگ ایمان لے آئے نیک کام کیے ایمان ایک بنیاد ہے نیک کام اس بنیاد کے اوپر دیواریں ہیں ایمان ایک جڑ ہے اور نیک کام اس جڑ کے اوپر ایمان ایک بنیاد ہے اس پر دیواریں آمال صالحہ ایمان ایک جڑ اس پر شاخیں آمال سالحہ فرمایا کہ جو لوگ ایمان لے ہیں وعمل السالحات اور اچھے کام کیے فیوف ہی موجودہ ہوں مطلب ان کو پورا پورا عجر دے گا ایسا نہیں ہوگا کہ ان کے نام عمال کم کر دیے جائیں اور فرمایا کہ اگر ایمان نہیں ہے صرف عمل صالح ہے ایمان نہ ہونے کی وجہ سے عمل سالے مقبول نہیں ہوگا ایک آدمی ایمان نہیں لایا لیکن اس نے کئی دفاعی کام کر دیے ہسپٹل بنوا دیے اس نے لوگوں کے ساتھ تعاون کیا کئی بچیوں کو جہیز دیا غربہ کی مدد کی تو یہ ایمان نہ ہونے کی وجہ سے اس کی اللہ کے ہاں کوئی قدر نہیں ہوگی ہاں دنیا میں اس کا یہ چرچہ ہو جائے گا کہ فلاں بڑا سخیہ فلاں بڑا اچھا ہے غریبوں کی مدد کرتا ہے اس نے رفاعی کام کر دیے اس نے پل بنوا دیے اس نے سڑکیں بنوا دی اس نے ہاسپٹل بنا دیے تعلیم ادارے کھول دیے اس نے جو ہے نا غریبوں کی امداد کی بچیوں کو جہیز فراہم کیا ہاں اس کی دنیا میں واہ واہ ہو جائے گی لیکن آخرت میں اس کو کوئی بدلہ نہیں ملے گا لیکن ایمان والے موجودہ ہوں ان کو اللہ پورا عجر دے گا من جا جو کوئی ایک نیکی کم دس گنا عطا کرے گی اللہ حب المین اور اللہ بے انصافوں کو پسند نہیں کرتے کہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود انصاف نہیں کر رہے ایمان نہیں لا رہے ظالم ہے تو اللہ تعالیٰ کو وہ محبوب نہیں ہے لاری کا نتلو علی کا مدل آیات اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ ہم آپ پر احکام تلاوت کر رہے ہیں آپ کو احکام سنا رہے ہیں وہ ذکر الحکیم اور تحقیقی بات بتلا رہے ہیں جناب عیسیٰ علیہ السلام کے بارے کہ عیسیٰ علیہ السلام وہ اللہ کے برگزیدہ نبی ہیں کلمت اللہ ہیں روح اللہ ہیں رسول اللہ ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمانوں پر اٹھا لیا اور جو آدمی یہ عقیدہ رکھے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بتائے ہوئے یعنی طریقوں کے مطابق اس کا عقیدہ ہوگا سنت کے مطابق اس کا عقیدہ ہوگا فرمایا ایسے لوگ کامیاب ہوں گے اور جو ایسے لوگ نہیں ہوں گے فرمایا وہ ناکام ہوں گے آگے فرمائے انہا مثل عیسیٰ عند اللہ کا مثل آدم من خَلَقَهُ مِن تُرَابٍ ثُمَّ قَادَ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ فرمائے مثال عیسیٰ کی اللہ کے نزدیک ایسے ہے جیسے آدم علیہ السلام یہ اللہ کے دو بار گزیدہ نبی ہیں جناب عیسیٰ علیہ السلام اور جناب آدم علیہ السلام ان آیات کے نزول کا سبب یہ ہوا کہ نجران سے ایک وفد آیا جن کے اندر ستر آدمی تھے اور سب بڑے لکھے بڑے مہذب اور بڑے عمدہ لباس اور عمدہ سواریاں ان کے پاس تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف پیغام بھیجا یہ نو ہجری یا دس ہجلی کا واقعہ ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیرون کے لوگوں کو اسلام کی دعوت خطوط کے ذریعے دے رہے تھے تو نجران کے علاقے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک والا نامہ پہنچا خط پہنچا اور ان کو اسلام کی دعوت دی گئی فرمایا کہ قبول کر لو اسلام مسلمان ہو جاؤ ہم سر تم برابر ہو جائیں اگر نہیں کرتے پھر جزیہ ادا کرو کہ ان الحکم اللہ, اللہ اللہ کا حکم اس دھرتی پر کیم ہوگا اور حکم کے نفاذا لکھا تیار ہو جاؤ ہم اور تم آپس میں لڑائی کریں گے جہاد کریں گے ہم جہاد کے لیے آ رہے ہیں تو نظر کے بڑے سمجھدار لوگ ان کا ایک قائد جس کا نام عبد المسیح ہے اس کی قیادت میں وہاں سے ایک وفد, چلا وہ وفد آیا اور رسود اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف تھے یہ وفد ستر آدمیوں پر مشتمل ہے بڑے مہذب تہذیب یافتہ لوگ یہ آئے مسجد مسجد نبوی کے قریب انہوں نے اپنا پڑاؤ ڈالا اپنے گھوڑے باندھے اپنے اونٹ باندھے اور تہذیب سے اپنا نہایا دھویا کپڑے تبدیل کیے اور پھر آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی اور کہنے لگے کہ ہمیں کچھ معذرت چاہتے ہیں کہ ہم ابھی تھکے ہوئے زیادہ ہیں ہم ذرا آرام کریں گے کل آپ سے گفتگو کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بڑی اچھی بات ہے آپ آرام کریں کل ہم سے مل ہم آپ سے ملاقات کریں گے تو صحابہ اکرام دیکھنے لگ گئے کہ اللہ کے محبوب ان کو آرام کی دعوت دے رہے ہیں لیکن ان کو ٹھہرائیں کہاں کسی کے پاس کوئی اتنا جو ہے نا مہمان خانہ تو ہے نہیں کوئی سرائے تو ہے نہیں جہاں جہاں ان کو ایا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد میں ٹھہراؤ کافر تھے اب از میں شبہ پیدا ہوتا ہے کہ کافر کو مسجد میں کیسے ٹھہرایا جائے فرمایا کہ کافر کے جسم پر جب تک زہری گندگی نہ ہو اس کو مسجد سے نہیں روکنا چاہیے مسجد میں ٹھہرانے میں کوئی حج نہیں فرمایا کو مسجد میں ٹھہراؤ اتنا تعصب بھی نہیں ہونا چاہیے اور دوسری وجہ یہ ہے کہ مسجد میں ٹھہریں کے ہمارے عمار عبادات دیکھیں گے ہمارا سکھنا سکھانا تعلیم و تعلم وہ سب سیکھیں گے دیکھیں گے تو دیکھنے سے ہو سکتا ہے تأثر قبول کریں تو ان کو مسجد میں ٹھہرایا گیا دوسرا دن ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سامنے آئے اور کہنے لگے کہ ہم آپ سے کچھ بات چاہتے ہیں رحمت نے فرمایا کہ ہاں میں تو یہ پسند کرتا ہوں کہ مجھ سے کوئی بات کرے جس کے دل میں کوئی شبہات ہیں وہ شبہات پیش کرے جس کے اندر کچھ ایسی باتیں ہیں وہ ہمارے سامنے رکھے تاکہ ہم اس پر حق واضح کریں اور اللہ اس کو ہدایت دے وہ کہنے لگے کہ ہماری پہلی بات یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ سلاد والسلام کے بارے میں آپ کا کیا نظریہ ہے آپ عیسیٰ علیہ سلاحت والسلام کے بارے میں کیا جانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیمت اللہ وہ اللہ کا کلمہ ہیں رسول اللہ وہ اللہ کے رسول ہیں ابد اللہ عبد اللہ خود فرمایا وہ اللہ کے بندے ہیں اور ہم ان کے بارے میں صحیح نظریات رکھتے ہیں وہ اللہ کے رسول ہیں اللہ کے کلمہ کن سے پیدا ہوئے ہیں اور اللہ کے بندے ہیں اور ہمارا نظریہ ان کے بارے میں یہ ہے ہم عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں لیکن ہم رسول کلمت اللہ اور روح اللہ مانتے ہیں اللہ تعالیٰ کا بیٹا نہیں مانتے اللہ تعالیٰ کے برابر نہیں مانتے بلکہ اللہ کا رسول مانتے ہیں انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ بات تو سمجھ آ گئی اور دوسرا سوال ہمارا یہ ہے کہ جناب مریم کے بارے میں تمہارا کیا نظریہ ہے بی مریم کے بارے میں تم کیا کہتے ہو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت مریم پاک دامن و امہ صدیقہ ان کی ماں صدیقہ ہے پاک دامن ہے سچی ہے سچ کو پسند کرنے والی ہے و مریم ابن عمران اللتی احسنت فرجہا مریم وہ ہے کہ جس نے اپنی جسم کی حفاظت کی اللہ تعالی نے ان کو پاکیزہ بنایا اور وہ پاکیزہ عورت ہیں اللہ تبارک و تعالی نے کی تخلیق ہیں اللہ نے ان کو اللہ نے ان کو اپنی قدرت سے پیدا فرمایا قدرت سے بڑھایا اور پھر بغیر باپ کے اللہ نے ان کو بیٹا عطا فرمایا بغیر شوہر کے اللہ نے ان کو بیٹا عطا فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کے باپ نہیں تھے انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ بات بھی سمجھ آ گئی اور, اور تیسرا سوال انہوں نے یہ کیا ہمارا ایک تیسرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جیسے بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں کوئی ایسی مثال پہلے بھی ملتی ہے کوئی ایسا تذکرہ پہلے بھی ملتا ہے کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا نہیں مان رہے کوئی ایسا تذکرہ پہلے بھی م... تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ آیات پڑھ کے سنائے ان نصع عیسیٰ اند اللہ کا مسئلہ آدم عیسیٰ علیہ السلام کی مثال ایسے ہے جیسے آدم خدو من ترا بن صم مقاد القن فیقون جناب عیسیٰ کی والدہ تو موجود ہے نا اللہ تو قادر مطلق ہے اللہ نے آدم علیہ السلام کو بغیر ماں اور بغیر باپ کے پیدا کر کے دکھایا اور ان کو اپنا نبی بنایا فرمایا صم وقاد الحکن فیقون اللہ نے فرمایا ہو جا انسان بن جا تو وہ انسان بن کر کھڑے ہو گئے الحق کو مرغب فرمایا کہ یہ دلیل تمہارے رب کی طرف حق ہے فلا تکم من الممترین آب شک میں سے نہ ہو جائیے وہ وفد یہ بات سن رہا تھا انہوں نے کہا کہ ہمیں کچھ سوچنے کا موقع دیجیے وہ چلے گئے رات بھر سوچتے رہے صبح جب وہ جانے لگے تو اللہ تعالیٰ نے بذری وحی بتلایا کہ یہ لوگ آپ کی بات جو ہے نا وہ دل و جان سے سن چکے ہیں لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں اب یہ جانا چاہیں گے آپ ان کو جانے نہ دینا بلکہ ان کو کہو کہ ہماری باتیں اگر آپ کی سمجھ میں نہیں آئی تو ہم مبالہ کرتے ہیں تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی کیا ہوا کہنے لگے کہ ہم جاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں ایسے نہیں جاؤ اگر تم ہماری باتوں پر مطمئن نہیں ہو تو مباہلا کرو مبالک سے کہتے ہیں کہ دلیل سے اگر کوئی بات سمجھنے والا نہ ہو دلائل واضح ہونے کے باوجود اگر کوئی بات سمجھنے والا نہ ہو تو پھر اس وقت دونوں فریقین مل کر جو ہے نا دوسرے ایک دوسرے کو بد دعا دیں کہ جو ان میں سے ناحق ہو وہ ہلاک ہو جائے جو ان میں سے باطل پر ہو وہ ہلاک ہو جائے تو اس کو مبالہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مبالہ کی دعوت دی وہ کہنے لگے ہم سوچ کر بتلاتے ہیں جب گئے تو چونکہ ان میں علماء بھی تھے ان کے اندر ہے یعنی نا انجیل جاننے والے تورات جاننے والے بھی تھے انہوں نے کہا خبردار نبی سے مبالہ نہ کرنا یہ اللہ کے نبی ہیں اور اللہ کے نبی سے جب تم مبالہ کرو گے تو کبھی کامیاب نہیں ہوگے تم اپنا سب کچھ گواہ بیٹھو گے سب کچھ تمہارا ہلاک ہو جائے گا تو انہوں نے مباحلے سے انکار کر دیا اور انکار کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ مجھ سے مباہلہ کرتے تو ان وادیوں سے آگ نکلتی جو ان کو جلا کر خاکستر بنا دیتی اور ان کا بہت بڑا نقصان ہو جاتا تو انہوں نے مباہلہ نہیں کیا اور پھر جزیہ پر غازی ہو گئے اور ہر سال وہ دو سو جوڑے بھیجتے تھے بڑے قیمتی جوڑے بھیجتے تھے تو یہ مباہلہ کی مختصر تصویم <تصفح> فرمایا فمن حاج جک من بعد ما جاک من العلم اگر آپ سے جھگڑا کرتے ہیں بعد اس کے کہ ان کے پاس علم آ چکا وہ جانتے ہیں کہ یہ نبی برحق ہیں اور یہ باتیں صحیح کر رہے ہیں فقل تا نگ و ابنا انا و ابنا اکم تو آپ کہہ دیجئے آؤ ہم اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں تم اپنے بیٹوں کو بلاؤ ورنی سا انا ورنی اکم ہم اپنی عورتوں کو بلاتے ہیں تم اپنی عورتوں کو بلاؤ و انف و ہم خود بھی اور تم خود بھی آؤ اور ہم آ کر کرتے ہیں تو چنانچہ وہ آئے لیکن مبالہ کے لیے تیار نہیں ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مبالعہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ثم نبتہل تہل ہم مبالہ کرتے ہیں ایک دوسرے پر لانت بھیجتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف التجا کرتے ہیں فنج فنجع اللہ انت اللہ کا دبیم جھوٹوں پر ہم لانت ڈالیں گے کہ جو جھوٹا ہے وہ اللہ کی سے دور ہو جائے لانت یہ اس کا معنی ہوتا ہے سے دور ہونا جو جھوٹا ہے وہ اللہ کی سے دور ہو جائے فرمایا انََََََََََ القصص الحق فرمایا یہ بات سچی ہے حق ہے مام الح اللہ کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے اور اللہ کے علاوہ کسی کو معبود ماننا یہ شرک ہے اور شرک بہت بڑا ظلم ہے اور شرک کی کوئی معافی نہیں ہے فرمایا کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے اور بے شک اللہ ہی وہ زبردست حکمت والا ہے اللہ ہی ہے تو چنانچہ یہ علیہ صلاح و السلام کی معبودیت کی تردید کر دی گئی کہ وہ معبود نہیں ہے معبود برحق ایک اللہ ہی ہے فعن طلّ فرمایا اگر وہ اعراض کریں اگر آپ کی بات نہ مانے فن اللہ عَلِيمٌ بالم تو اللہ تعالیٰ فساد کرنے والوں کو خوب جانتا ہے اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ جو فساد پھیلانے والے ہیں اب جو مصلحین ہیں وہ سب اللہ کے علم ہیں تو یہاں سے ند و ابنا انا و ابنا آپ آب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیٹے جناب حسنین حسنین حسین کو بھی بلا لیا جناب علی المرتضیٰ کو بھی بلا لیا سید فاطمہ تضحرہ کو بھی بلا لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر منگوائی اور چادر کے اندر لپیٹ لیا تو اس وقت یہ لوگ کہتے ہیں علی المرتضی شیر خدا کو ابنا انا میں شامل فرمایا اب انفوسنا میں نہیں کیونکہ انفوسنا یہاں سے بعض لوگ استدلال کرتے ہیں کہ انفوسنا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات میں شامل فرمایا ایسی بات نہیں کیونکہ علی علی رضی اللہ عنہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ابنا میں ساتھ شامل ہیں کیونکہ ایک وجہ یہ ہے کہ داماد ہیں داماد بیٹا ہوتا ہے اور دوسری وجہ یہ ہے کہ جناب عید المرتضا نے رحمتِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر پرورش پائی اور گھر کے اندر جس بچے کو پالا جائے وہ بیٹے کی حیثیت اختیار کر جاتا ہے تو ابنا ناانا میں وہ شامل ہے اسی طرح فرمایا کہ ونیس... ونیسا اور اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ تزارہ کو بلایا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باقی بیٹیاں وفات پا چکی ہیں سیدہ زینب سیدہ رقیہ سیدہ ام السوم اور بعض لوگ اسی سے یہ استدلال کرتے ہیں کہ صرف ہے یہ حضرت فاطمہ باقی اور کوئی ہے نہیں کیونکہ یہ واقعہ نو یا دس ہجری کا ہے اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہی بیٹی سیدہ فاطمۃ سیدائی اہل الجنہ وہ موجود تھیں باقی کوئی بھی موجود نہیں تھی تو یہ کی مختص تشریح تھی اللہ ہمیں ہدایت نصیب فرمائے قرآن و سنت وعمل <applause> كي